دشمن مرتضی علی لعنت، بر دشمن صاحب از زمان لعنت. الله من الشيطان اللعين الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم ان الله وملائكته يصلون على النبي يا ايها الذين امنوا صلوا عليه وسلموا تسليما اللهم صل على محمد وعلى محمد السلام عليكم ورحمه الله وبركاته مؤمنين اس وقت ہم موجود ہیں حرم امام حسین علیہ السلام میں اور انشاءاللہ آنے والے نوچندی جمعرات کو ہم آپ تمام مومنین کی جانب سے نیابت میں آپ تمام مومنین کی نیابت میں زیارت کریں گے، باقاعدہ نام لیں گے، اور نام صرف و صرف انہی لوگوں کا شامل ہوگا، انہی لوگوں کا لسٹ میں رہے گا جن کا نام ہماری اس ویڈیو میں کمنٹ باکس میں جن کا نام کمنٹ ہوگا۔ اس کے علاوہ اگر کسی نے یعنی واٹس اپ پہ یا کہیں اگر بھیجا ہے تو وہ شمار نہیں کیا جائے گا۔ اس کی وجہ مومنین یہ ہے کہ ہر کوئی نہ کوئی کہیں نہ کہیں نام بھیجتا رہتا ہے، وہ کیا ہوتا ہے وہ پھر بھول جاتے ہیں، ہم کو یاد نہیں رہتا، لکھنے میں پھر آسانی نہیں رہتی۔ لیکن جب ہماری ویڈیو میں کمنٹ باکس میں جب کمنٹ رہتا ہے، جب نام رہتا ہے، تو ہم کو نام لکھنے میں بترتیب آسانی رہتی ہے، ہاں کہ اتنے مومنین نے نام بھیجا ہے۔ اور انشاءاللہ آنے والی نوچندی جمعرات کو ہم ان تمام مومنین کی نیابت میں زیارت کریں گے جن کے نام ہماری کمنٹ باکس میں کمنٹ ہوگا انشاءاللہ۔ اور آپ تمام مومنین سے گزارش ہے کہ ویڈیو کو دوسرے مومنین کو بھی، اپنے عزیز و اقارب رشتہ داروں کو، دوستوں کو بھی ضرور شیئر کریں تاکہ آپ کے عزیز و اقارب رشتہ دار، دوست وغیرہ، وہ سب بھی اس ثواب میں شریک ہو جائیں۔ فقط والسلام ورحمۃ اللہ وبرکاتہ۔ مومنین التماس سے بسم اللہ الرحمن الرحیم۔ آپ تمام مومنین سے گزارش ہے کہ ہمارے اس چینل کو ضرور سبسکرائب کریں اور بیل آئیکن آل کے اوپر ضرور پریس کریں، اور اس ویڈیو کو دوسرے مومنین کو بھی ضرور شیئر کریں۔ ہو سکتا ہے آپ کی وجہ سے زیادہ مومنین نیابت زیارت میں شریک ہو جائیں۔ فقط والسلام ورحمۃ اللہ وبرکاتہ مومنین۔